مرکزی حکومت کی پالیسیوں اور سی بی آئی کی زیادتیوں کے خلاف ویسٹ بنگال کے چیف منسٹر ممتا بینرجی نے یہاں میٹرو چینل کے سامنے دھرنا دیا ہے. اس میں عظیم ان کے اس دھرنا میں حمایت دینے کے لیے عظیم ہستیوں نے شرکت کی, چندر بابو نائیڈو سے لے کے تیجسوی یادو سے لے کر کنی موجی سے لے کر سبھی لوگوں نے ان کے ساتھ استحکام کا اظہار کیا. اس موقع پہ ان ہستیوں میں ایک آل انڈیا علماء بورڈ کے نیشنل پریسیڈنٹ اوقاف جناب شیخ غلام ربانی بھی شامل تھے, اور وزیر اعلیٰ کے ساتھ تو بہت دیر تک وہ اسٹیج کے سامنے رہے ان کے ساتھ, اور جب تک ان کا وہ دھرنا ختم نہیں ہو گیا اس وقت تک وہ وہاں موجود تھے. انہوں نے اس بارے میں ایک انٹرویو بھی دیا ہے, بات چیت کی ہے. ہم ہمارے سنواد داتا کے ساتھ آئیے, یہ جانتے ہیں کہ انہوں نے اس موقع سے کیا کہا. ہاں ان کو سنتے ہیں. تھینک یو. آج جو ممتا بینرجی دھرنے میں بیٹھی ہے اور آپ یہاں آئے ہوئے ہیں, اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے, اور سی بی آئی جو آج کاروائی کرے اس بارے میں؟ یہ پورا ہی غیر قانونی غیر سمویدھانک کام ہوا ہے. ایک سرونگ اور ڈگنیفائی پولیس آفیسر مسٹر راجیو کمار, جو ہمارے پیارے کمشنر آف پولیس ہیں کلکتہ کے, ان کے اوپر میں جو یہ لالچن لگایا گیا ہے اور یہ غیر سمویدھانک کام کیا گیا, اس لیے میڈم ممتا بینرجی ہو از دا آنریبل چیف منسٹر آف ویسٹ بنگال یہاں آج دھرنے میں بیٹھی ہے, اور یہاں پورا سمرتھن ہمارے اسٹیٹ سے چیف منسٹر کا دیا گیا ہے. فون سے بات ہوئی ہے, ہمارا پورا سمرتھن, غلام ربانی کا پورا سمرتھن ان کو ہے. اور میں یہی کہنا چاہوں گا, یہ اب سرکار کی, بی جے پی گورنمنٹ کی اب حد ہو چکی ہے, جو انہوں نے آج ایک ڈگنیفائڈ پولیس آفیسر کے اوپر میں اتنا بڑا لالچن لگایا ہے, اور یہ لالچن بنگال ہی نہیں, پورے اسٹیٹ, پورے انڈیا کے ہر اسٹیٹ کے گورنمنٹ کو میں یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا, جو آج یہاں بنگال میں ہوا ہے کل کو کسی بھی اسٹیٹ میں ہو سکتا ہے. تو اسی لیے میں آپ کو پورا ریکویسٹ کرتا ہوں, پورے ہر اسٹیٹ کے چیف منسٹر سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اپنا پورا سمرتھن میڈم ممتا بینرجی کے اوپر بنائے رکھیں, اور غلام ربانی کا پورا سپورٹ ان کے اوپر میں ہمیشہ رہے گا. ہم نے پاسٹ میں بھی دیکھا ہے کہ ہمارے وقف کے اوپر میں جی ایس ٹی لگایا گیا, مسجد کے انکم کے اوپر جی ایس ٹی لگایا گیا, مندروں کے اوپر میں آج اشارہ کیا کہ مندر کے انکم کے اوپر میں جی ایس ٹی لگایا گیا. اب تو یہ حد ہی ہو گیا ہے کہ ایک ڈگنیفائڈ پولیس آفیسر کے اوپر میں اتنا بڑا لالچن لگایا گیا ہے, وداؤٹ اریسٹ وارنٹ, وداؤٹ پراپر ڈاکیومنٹیشن وہ ان کے گھر پہ چلے گئے, جا کر ان کے گھر پہ وہ زیادتی کی گئی ہے. جو بھی یہاں بنگال میں ہوا ہے, اس کی آواز جو یہاں اٹھی ہے, یہ ایک نیشنل ایشو ہے, اور یہ نیشنل ایشو کو میڈم ممتا بینرجی کے نیتتو میں ہم لوگ یہاں پورا سپورٹ کر رہے ہیں. تو ایسا بی جے پی گورنمنٹ, جو دعویٰ کرتی ہے کہ ہم لوگوں نے کسان کے لیے بہت بھلا کام کیا ہے, لیکن ہم نے دیکھا کہ اسی گورنمنٹ میں پانچ سال کی گورنمنٹ میں, بی جے پی گورنمنٹ میں, جو ایک ٹوٹلی فیلئر ہے, ایک پولیٹیکل کرائسس ہے, جس میں کسان نے سب سے زیادہ یہاں پہ پھانسی لگایا ہے, ان کے فیملی کے اوپر اتیاچار ہوئی ہے. یہاں پہ دیکھا گیا ہے کہ آپ نے یہاں بیٹی بچاؤ ابھیان چلا رہے ہیں, لیکن اس میں دیکھا گیا ہے کہ سب سے زیادہ بیٹی کے اوپر اتیاچار, ریپ, مولیسٹیشن اسی پانچ سال میں ہوا ہے. تو ایسا گورنمنٹ کو ہم لوگ نہیں چاہیے. غلام ربانی اور میڈم ممتا بینرجی کے نیتتو میں یہ سرکار کو گرا دیں گے. اچھا, سی بی آئی کا, سپریم کورٹ کا جو آج آرڈر آیا ہے اس بارے میں آپ کا؟ وہ آرڈر ایک دم بالکل کہا گیا کہ ابھی ان کے بارے میں کوئی اس کا یہ نہیں ہوگا جب تک پراپر ڈاکیومنٹیشن کے ساتھ ان کا کام ہے. تو یہ کیا ترنمول ممتا بینرجی کی جیت ہے, اس کو کیا کہیں گے؟ یہ ایک دم ہی جیت ہے, لیکن یہ اس کا اصل جیت 2019 کے لوک سبھا الیکشن میں دیکھا.